آپ اگر میرا ساتھ دیں گے تو ان شاء اللہ پڑھنے میں کامیاب رہوں گا. محبت سے بولے سبحان اللہ. میرے ساتھ بولے کہ میرے دل میں بسا ہے پیار مدینے والے کا. میرے دل میں بسا ہے پیار مدینے والے کا.
بچہ ہے قربان بچہ بچہ ہے یا علی یا علی سبحان اللہ کیوں میرے دل میں بسا ہے پیار مدینے